बनाना रिपब्लिक। वो सोलर टेलीग्राफ जहाज का कैप्टन था और उसका नाम था लोरिज़ाडो बेकर। वो बोस्टन का रहने वाला था। वो जहाज लेकर जमीका जाता और आता रहता था। आमदोरफ्त के दौरान उसने जमीका में पहली बार केले देखे। मुकामी लोग इस अजीबो गरीब फल को बनाना कहते थे और इसे सब्जी की तरह पकाकर भी खाते थे और फ्रूट की तरह खाने के बाद भी। वो जितना अरसा जमीका रहा केले खाता रहा। बोस्टन वापस आया तो केलों के क्रेट साथ ले आया और उन्हें मुकामी मंडी में बेच दिया। लोगों को ये फल दिलचस्प लगा और वो इसे धड़ाधड़ खरीदने लगे। बेकर को 1000% मुनाफा हो गया। उसने नौकरी छोड़ी और केलों का कारोबार शुरू कर दिया। अमेरिका में उस वक्त सिर्फ सेब मशहूर था। लोग सुबह शाम सेब खाते थे। बेकर ने केला मुतारिफ कराया और लोग सेब के साथ केले भी खाने लगे और यूं ये आहिस्ता आहिस्ता हर घर की जरूरत बन गया। अमेरिका में अब केले की मार्केट थी, लेकिन ये यहाँ उगता नहीं था, जबकि जनूबी अमेरिका के ज्यादातर मुल्कों में ये आम था। बेकर ने केले इंपोर्ट करना शुरू कर दिए और इस तिजारत से करोड़ों डॉलर कमाए। बेकर को देखकर दूसरे अमरीकी ताजिर भी बनाना बिजनेस में कूद पड़े। सन 1873 में अमेरिका में रेलवे नेटवर्क शुरू हुआ। 2 रेल टाइकॉन्स हेनरी मेगस और उसके भांजे माई सी केथ उभरे। ये रेल के साथ केले के बिजनेस में आए और कोस्टारिका में रेल की पटरी के साथ साथ केले के बागात लगवाना शुरू कर दिए। ये प्रोजेक्ट कामयाब हो गया तो ये लोग केले के साथ साथ दूसरे फल भी जनूबी अमेरिका से शुमाली अमेरिका एक्सपोर्ट करने लगे। यूं 1870 के आखिर में इंडस्ट्रियल एग्रीकल्चर के नाम से नया बिजनेस शुरू हो गया। नई कंपनियां बनी और ये सारी कंपनियां आखिर में यूनाइटेड फ्रूट कंपनी के झंडे तले इकट्ठी हो गईं। यूनाइटेड फ्रूट कंपनी आने वाले दिनों में जनूबी अमेरिका के मुमालिक के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी साबित हुई। ये उस वक्त अमेरिका की सबसे बड़ी कंपनी थी। इसके पास सैकड़ों बहरी जहाज भी थे, रेल की जाती पटरियां भी, और ये बहुत बड़ी जाती फौज की मालिक भी थी। कारोबार चल रहा था, लेकिन इस दौरान मुकामी हुकूमतों और लोगों ने मुजाहिमत शुरू कर दी। कंपनी जनूबी अमेरिका के मुमालिक में अपनी मर्जी की हुकूमतें बनवाने लगी। इसका पहला टारगेट हिंडोरस था। मालिकान ने हिंडोरस में एक सियासी जमात को सपोर्ट किया। वो हुकूमत में आई और कंपनी ने इसका भरपूर फायदा उठाया और फिर इसके बाद उसने पीछे मुड़कर न देखा। ये आहिस्ता आहिस्ता पूरे जनूबी अमेरिका में अपनी हुकूमतें बनवाती चली गई और इसका कारोबार फ्रूट और अनाज से आगे निकलता चला गया। इसमें चीनी, अद्वियात और कोकेन भी शामिल हुई और ये शराब की सबसे बड़ी सप्लायर भी बन गई। कंपनी प्रोफाइल अखबारात में आना शुरू हुआ तो अमरीकी राइटर ओ हेनरी ने 1904 में कंपनी के जेरे असर ममालिक को बनाना रिपब्लिक का नाम दे दिया और यूं दुनिया में ये इस्तिलाह मुतारिफ हो गई और अब दुनिया के हर उस मुल्क को बनाना रिपब्लिक कहा जाता है जिसके वसाइल महदूद और अखराजात ज्यादा हों और उसमें कानून और आइन की गिरफ्त कमजोर हो। दुनिया हमें भी बनाना रिपब्लिक कहती है, लेकिन हम फौरन बुरा मान जाते हैं। मगर आप जरा दिल पर हाथ रखकर जवाब दीजिए, क्या हम बनाना रिपब्लिक नहीं हैं? क्या इस मुल्क में कानून या आइन की कोई इज्जत बची है? इंसानी नफ्सियात है। आप जब किसी शख्स को बर्फी चोरी करने का मौका दे देते हैं तो वो उसके बाद दूध का डब्बा भी उठा लेता है, और आप जब पहले चोर का हाथ नहीं रोकते तो फिर पूरा शहर सारी ट्रेनें लूट लेता है। लिहाजा कौमें खराबी, बुराई या फसाद को शुरू ही में रोकती हैं और हमने आज तक ये नहीं किया। आपने कभी सोचा अमेरिका, बरतानिया, यूरोप और जापान जैसे मुल्कों में सियासतदान, बादशाह, मलका या कोई वजीर आजम या सदर कानून या आइन क्यों नहीं तोड़ता? क्योंकि वो जानता है मैं कानून तो तोड़ लूंगा, लेकिन मैं
اس کے بعد قانون کے ہاتھ سے بچ نہیں سکوں گا، جبکہ ہمارے ملک میں آئین توڑنے یا دوسروں کے سر اتارنے والے دونوں مطمئن ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جانتے ہیں اس ملک میں قانون توڑا بھی جا سکتا ہے، خریدا بھی جا سکتا ہے اور اسے بدلا بھی جا سکتا ہے۔ لہٰذا جب قانون یا آئین اتنا کمزور ہوگا تو پھر محفوظ کیسے رہے گا؟ دوسرا، ہم نے جب جنرل ایوب خان کو مارشل لا لگانے کی اجازت دے دی اور عدالت نے اس مارشل لا پر نظریہ ضرورت کی مہر لگا دی، تو پھر جنرل یحییٰ خان، جنرل ضیاء الحق اور جنرل پرویز مشرف کو کون روک سکتا تھا؟ اور ان ادوار کے چیف جسٹسز کو بھی جسٹس منیر بننے سے کیسے روکا جا سکتا تھا؟ دوسرا، ہم جب مشرقی پاکستان جیسا کڑوا گھونٹ بھر گئے اور ہم نے کسی شخص کو اس سانحے کا مجرم قرار دیا اور نہ کسی کو سزا دی، تو پھر ہم مغربی پاکستان کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ اور تیسری بات، ہم نے جب ملٹری ڈکٹیٹرز کو آئین معطل کرنے کی اجازت دے دی تو ہم باقی اداروں کو کیسے روک سکتے ہیں؟ لہٰذا ملک کے ہر دور میں ہر سیاسی حکومت نے آئین کے ساتھ اپنی مرضی کی چھیڑ چھاڑ کی اور کوئی اس کا ہاتھ بھی نہیں روک سکا، اور یہ اس ملک کی سب سے بڑی سچائی ہے۔ یہ سچائی اب بڑھتے بڑھتے معاشرے تک پہنچ گئی ہے، چنانچہ آج ملک میں میرا جسم میری مرضی بھی چل رہی ہے اور سڑکیں بند کر کے پولیس اہلکاروں کا قتل عام بھی جاری ہے، اور ریاست کے پاس خاموش کھڑے ہو کر تماشا دیکھنے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ آپ آج دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری اور سعد رضوی میں کیا فرق ہے؟ کیا یہ دونوں آئین کو تسلیم کرتے ہیں؟ مجھے اگر آپ اجازت دیں تو میں آج یہ اعتراف کروں گا، سعد رضوی بہرحال قاسم سوری سے بہتر ہیں۔ یہ معاہدہ کر کے خاموش تو بیٹھ گئے، جبکہ قاسم سوری نے آئین کا حلف اٹھا کر اسی آئین کو پاؤں تلے رون ڈالا، اور یہ شرمندہ بھی نہیں ہیں۔ ہم برسوں سے اس ملک میں کرپشن، قانون اور آئین کا سیاپا کر رہے ہیں۔ ہم نے کبھی سوچا ہمارے ملک کے مقتدر عہدیدار کرپشن کیوں کرتے ہیں؟ یہ آئین اور قانون کیوں توڑتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے آج تک کسی کو سزا نہیں دی۔ ذرا سوچئے، عمران خان نے کیوں 198 ارکان اسمبلی کو غدار قرار دے دیا، اور ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں سوچا ان غداروں میں 4 سابق وزرائے اعظم، ایک سابق صدر، ایک سابق اسپیکر اور 65 سابق وزراء بھی ہیں، اور وہ MQM بلوچستان عوامی پارٹی، کاف لیگ اور GDA کے ارکان بھی، جو 3.5 سال تک ان کے اتحادی رہے ہیں۔ اور غداروں میں حکومت کے وزیر قانون فروغ نسیم اور فواد چودھری کے کزن فروخ الطاف بھی شامل ہیں، اور گورنر پنجاب چودھری سرور اور بنی گالا کے اخراجات چلانے والا علیم خان بھی۔ عمران خان نے کیوں نہیں سوچا؟ اور احسن جمیل گجر اور ان کی اہلیہ فرا احسن کیوں پنجاب حکومت چلاتی رہی؟ اور یہ 4 بیوروکریٹس کے ساتھ مل کر کروڑوں روپے کیوں کماتی رہی؟ اور کیوں عرب ملک کے شہزادے کی گھڑی خاور مانیکا کے بیٹے نے مارکیٹ میں بیچ دی، اور وہ گھڑی بکتی ہوئی اسی شہزادے کے پاس پہنچ گئی؟ کیوں؟ آخر کیوں؟ کیونکہ خاور مانیکا کے صاحبزادے سے لے کر فرا احسن اور عمران خان سے لے کر قاسم سوری تک سب جانتے ہیں قانون اور آئین ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ہم کچھ بھی کر لیں، ہمیں بہرحال NRO مل جائے گا۔ لہذا سوال ہے، اگر چینی آٹا ادویات اور رنگ روڈ مافیا کرپشن کر سکتا ہے، اگر غلام سرور خان نووا سٹی کے ساتھ مل کر اربوں روپے بنا سکتے ہیں، تو پھر فرا احسن اور مانیکا خاندان کیوں پیچھے رہے؟ اور زلفی بخاری، یاور بخاری، شیخ رشید اور عثمان بزدار کیوں نہ کمائیں؟
اور جب آئین 4 بار ٹوٹنے کے بعد بھی کسی کو مجرم قرار نہ دے سکے تو پھر قاسم سوری کیوں پیچھے رہے؟ اور جب مشرقی پاکستان توڑنے والوں کو بھی معافی مل جائے تو پھر عمران خان اس رہے سہے پاکستان کی منجی پیڑھی کیوں نہ ٹھوکے؟ اور اگر قانون پورے ملک کا بیڑا غرق کرنے والوں کا ہاتھ اور زبان نہ روک سکے تو پھر عام آدمی سڑک پر سگنل کیوں نہ توڑے؟ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، کیا ملک میں ہونے والے ان واقعات کے بعد ظاہر جعفر اور ویڈیو سکینڈل کے ملزم عثمان مرزا کو جیل میں رکھنے کا کوئی جواز ہے؟ ہم نے جیلوں میں لاکھوں لوگوں کو کیوں بند کر رکھا ہے؟ کیا ان کے جرائم اسد کیسر اور قاسم سوری سے زیادہ سنگین ہیں؟ ہم سگنل توڑنے والوں کو بھی کیوں جرمانہ کرتے ہیں؟ کیا یہ عمران خان سے بڑے ملزم ہیں؟ اور اس ساری صورتحال کے بعد آپ ایک بار پھر دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، کیا ہم بنانا ریپبلک نہیں ہیں؟ دنیا کی پہلی اسلامک نیوکلیئر پاور 6 دن سے حکومت کے بغیر چل رہی ہے اور مجال ہے کسی کو شرم آتی ہو؟ کیا ملک یہ ہوتے ہیں اور کیا یہ ایسے چلتے ہیں؟ کیا کسی کے پاس اس سوال کا جواب ہے؟